شکر ہے اللہ کا، آپ سنائیں۔ اللہ کا بڑا احسان الحمدللہ۔ کیسا موسم ہے اسلام آباد؟ ماشاءاللہ بہت فٹ موسم ہے جی، بہت خصوص ماہ رمضان میں ایسی برکات میں اور رحمتوں والے مہینے میں میں تو ماشاءاللہ بہت محسوس ہو رہا ہوں اس موسم سے، اور میں ساتھ ساتھ اپنا تعارف بھی کراتا ہوں۔ جو محمد یعقوب من سرجودہ پاکستان۔ جی فہد بھائی، فادی کی طرف فرام سرجودہ، تھوڑا زور سے بولیں گے۔ بہت اچھا ٹائم اسپینڈ ہو رہا آج قاری صاحب کے ساتھ، بہت مزہ آیا ہے، اور قاری صاحب کا میں بہت شکر گزار ہوں، انہوں نے ہمارے لیے ٹائم نکالا اور میرے سارے دن کی تھکاوٹ ہوئی، اور تھینکس اسپیشلی آپ کا بھی آسم بھائی، آسم بھائی خصوص ہم آپ کا بھی، میں فہد بھائی کو شکریہ ادا کرنا چاہتا ہوں، اتنی اتنی محبت ہے مجھ سے نوازا ماشاء اللہ، اللہ تعالیٰ آپ کو اس کا عاجز عظیم عطا فرمائے۔ بالکل جی، اللہ تعالیٰ سب کو عاجز عطا کرے اور اس رمضان کو اچھے طریقے سے گزارنے کی توفیق دے۔ بالکل شکریہ آپ کا۔